180 रुपए की जो बाइक जो है ना 550-600 रुपए से कम की नहीं मिलती। अच्छा, 180 रुपए की, ये 380 रुपए की, ये 380 रुपए की, और ये सर्विस गोल्ड की 500 रुपए की। ये 500 रुपए जबरदस्त जी। ये आ गया सस्ता है 2300 रुपए का, ये 2300 रुपए का, ये 2300 रुपए का। अच्छा, ये सस्ता है अगला 70 का, 2000 रुपए का, ये 2100 का, ये 2200 का, ये भी 2100 रुपए का, और ये बाइक का है 3200 रुपए का, ये 3800 रुपए का, और ये 4000 रुपए का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका मेज़बान रहीम खान है। आज मौजूद है बादशाह रोड पे जो A1 टायर शॉप है। ये होलसेल की मार्केट है। यहाँ पे आए हुए हैं, इनसे पूछेंगे कि रेट क्या क्या चल रहे हैं टायर के। इनके पास जो ट्यूब्स भी हैं और मुख्तलिफ बाइक है, इनके पास टायर है। महंगे से महंगा है, सस्ते से सस्ता है। जो टायर आप बाहर बहुत महंगा लेते हैं या ट्यूब लेते हैं, तकरीबन 500-600 रुपए की जो ना पंचर वाला ट्यूब आपको देता है, जो तकरीबन है सिर्फ 180 रुपए में। और जानते भाई से बाकी मालूमात सारी ले लेते हैं कि टायर में क्या क्या रेट है, इनकी वैरायटी क्या क्या है, और ट्यूब में क्या क्या वैरायटी है, इनके क्या रेट है, सब जानते हैं जानते भाई से। तो चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे ये रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि इस तरह ये इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको मौसूल होती रहें। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं जानते भाई? आप खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? ट्यूब में अवेलेबल है सर्विस बी क्वालिटी, जो कि पंचर वालों के पास ये मौजूद होता है, जो 600 रुपए की लगा के देते हैं। अच्छा, ये 600 रुपए की लगा के देते हैं? पंचर वाले लगा के देते हैं 600 रुपए की। हमारे पास है 180 रुपए की। 180 रुपए की ट्यूब पंचर वाले देते हैं 600 रुपए की। 600 रुपए की लगा के देते हैं। वहाँ पे होती है हमारी मजबूरी, तो वहाँ पे मजबूरन हमें लगवाना पड़ता है। ठीक है। उसके बाद आते हैं, ये आ गई डायमंड की ट्यूब, ठीक है, 70 की। ये ए क्वालिटी में है, ये 380 रुपए की है। 380 रुपए की। ये तो वो फिर 800-900 की देते होंगे जी। ये बेचते ही नहीं हो। अच्छा जी। ये सर्विस की ए क्वालिटी की है, ये 380 रुपए की है। ये पैंथर की ए क्वालिटी है, ये भी 380 रुपए की है। ठीक है। इसके बाद ये आ गया सर्विस का गोल्ड। ये दरअसल हैवी ट्यूब होता है, मोटी रबर में ना। ठीक है। तो ये 500 रुपए की। ये 500 रुपए की। जी जनाब। यानी यहाँ जो 180 रुपए की है वो भी वो 600 रुपए की दे रहे हैं, और इतनी महंगी तो रखता ही नहीं है वहाँ। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा सर, ये सारे आपके पास ये मतलब ट्यूब में ये जितने भी हैं ये वाले आइटम आपके पास ट्यूब में है, और जी जी, ये तकरीबन 180 रुपए से लेके 500 रुपए तक, 500 रुपए तक का है, लास्ट 500 तक है आपका रेट। ठीक है। अच्छा सर, इसके अलावा जो टायर है मोटरसाइकिल के, उनके रेट भी मुझे बताइए। सर ये मोटरसाइकिल की सारी वैरायटी लगी हुई है। गौरी का आ गया, गौरी कंपनी का 6 प्लाई का टायर। अच्छा, ये 6 प्लाई वाला टायर जी। ये हम दुकान में जो है ना 2300 रुपये का बेचते हैं, और ये जनरल का टायर है 2500 रुपये का। ये सर्विस है 2300। अच्छा, ये सब 70 के हैं सर? जी जी, ये सब 70 के हैं। ये पैंथर का आ गया 2300, ये 2400, ये 2600। ये पैंथर का 8 प्लाई का टायर है। अच्छा, ये 8 प्लाई वाला टायर रुपये का। अच्छा, ये जिनमें लोडिंग के लिहाज से बना हुआ होता है, जिनका आउट ऑफ सप्लाई का काम होता है या वजन का काम होता है, तो उनके लिए सिंगल डबल के नहीं होता। ये कितने का सर? ये 2800 रुपये। 2800 रुपये का। अच्छा सर, इसकी पहचान कैसे करें कि ये कितना प्लाई है? क्योंकि अगर 4 प्लाई वाला हुआ होता है कि जो है ना, अगर से 6 प्लाई है तो 6 प्लाई लिखा हुआ होगा। कहाँ मेंशन होता है? ये टायर के साइड पे लिखा हुआ होता है। जैसे ये लोड रेंज मेंशन हुआ है, इसी तरह ये आ गया, ये आ गया 6 प्लाई। अच्छा, तो 8 प्लाई का टायर साइड पे आप खोलेंगे, साइड पे आपको लिखा हुआ मिलेगा 8 प्लाई का। ठीक हो गया। अच्छा, उसके बाद ये 70 का फ्रंट टायर आ गया। ठीक है। ये एटलस होंडा वालों का है 2200 रुपये का। ये पाकिस्तानी टायर है, ये अपना 2000 रुपये का। ये पैंथर का 2100 रुपये का। ये 3500 रुपये का। ये सर्विस का 2100 रुपये का। या पैंथर का जो है ना 70 का, जो सबसे ज़्यादा 70 ही यूज़ होती है कराची में ना। ठीक है। तो सबसे ज़्यादा रनिंग भी पैंथर अपना 70 की है। तो पैंथर टायर नंबर 1 है 70 के लिहाज से। इस वक्त जो पैंथर चल रहा है, टॉप पे चल रहा है। सर्विस भी है अपनी जगह पर, जो है ना उससे टॉप पे पैंथर है। और पैंथर ने 70 में सबसे ज़्यादा जो टॉप पे जो है ना डिज़ाइन निकाला, किंग 56 प्लस। ये तो बहुत ही बेहतरीन टायर है पैंथर वालों का। 70 में डल जाए जान छुड़ जाती है बंदे की। तकरीबन ये इसकी लाइफ कितनी होती है? 3 साल 3.5 साल आराम से निकल जाता है ये। क्योंकि रबड़ की क्वालिटी बहुत अच्छी बनाई है इन्होंने, सॉफ्ट रबड़ बनाया है। सही। ये पाकिस्तान में और दूसरे टायरों में इतना सॉफ्ट मटेरियल नहीं मिलेगा आपको जितने पैंथर में किंग 56 ने निकाला। इसके रेट होलसेल में ये 2500 रुपये का मिल जाएगा आपको। 2500 रुपये में मिलेगा। जो है ना 600 में लगा के देते हैं, तो बंदा टायर अच्छा लगा दे, जो है ना इतनी जो है ना ट्यूब झंझट में पड़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। सर ये सारे 70 के लगे हुए हैं? ये सारे 70 के। और ये आपके 125 के आ गए। अच्छा, ये 70 के आ गए, ये 70 के आ गए। ये 70 के फ्रंट टायर आ गए। अच्छा, ये 70 के फ्रंट टायर है? जी जी, ठीक हो गया। अच्छा, फ्रंट टायर 2100 रुपये का भी है, 2200 रुपये का भी है, 2300 का भी है, 2400 का भी है। मुख्तलिफ रेटों पे होते हैं फ्रंट टायर ना। ठीक है, ज़बरदस्त हो गया सर। माशाल्लाह आपके पास टायर की भी इतनी ज़्यादा रेंज है कि मतलब आपकी दुकान पे आए तो खाली हाथ तो कोई नहीं जाएगा।
ایک تو ریٹ بڑے ریزنیبل ہیں اور اس کے علاوہ آپ کے پاس ورائٹی ماشاءاللہ بہت زیادہ ہے، جی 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 جس کی وجہ سے نا اگر کوئی بھی یہاں پہ آئے گا تو ضرور اپنا لیے، ایک تو اس کو فائدہ ہوگا یہاں سے بالکل بالکل بنسبت اگر وہ کسی ریٹیلر سے لے گا تو اس کو تقریباً جی جی بالکل 300-400 بالکل 500 روپے کا بچت ہو جائے گی، تقریباً اور بالکل اس کے علاوہ ایسے ہی۔ چیز بھی آپ کو اچھی مل سکتی ہے اور یہاں سے۔ مارکیٹ میں آنے سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ ورائٹی آپ کو بہت ساری مل جاتی ہے. اب آؤٹ سائڈ پہ جیسے ہم بولتے ہیں کہ ہم اپنے گھر کے پاس سے خرید لیتے ہیں، وہاں پہ اتنے کا مل رہا ہے پر وہاں پہ ورائٹی نہیں ملتی. اب آپ کو یہ نہیں پتا کہ پینتر میں ہی کتنے 6-7 ڈیزائن آتے ہیں. اب وہ 6-7 ڈیزائن کے پرائس بھی الگ ہوتے ہیں، کوالٹی بھی الگ سر ہوتی ہے. زیادہ تر یہ ہوتا ہے نا اس میں کتنی پلائی ہے یہ کوئی نہیں پوچھتا، جی بالکل ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے نا، ان کو جی جو جی بھی کوئی بالکل دیتے ہیں ایسا، بس یہ بالکل کتنے ایسا کا ہی. جی، یہ جی جی اگر جی پینتھر کا یا سروس کا یا کسی اور کمپنی کا تو بس یہی پوچھتا ہے کہ جی اس کا ریٹ یہ بالکل ہے، ایسا ہی، بالکل ایسا ہی. پلائی کا کوئی نہیں پوچھتا یہ پلائی کتنی کا پلائی نہیں ہے. پوچھتا. یہاں پر آگے جو ہے نا ہم ان کو سمجھاتے ہیں کہ 6 پلائی بھی ہے، 4 پلائی بھی ہے، 8 پلائی بھی ہے. 8 پلائی زیادہ تر ان کے لیے یوز ہوتا ہے جن کا لوڈنگ کا کام ہوتا ہے، دودھ والوں کے لیے، پانی والوں کے لیے، گوشت والوں کے، تو ان کے لیے بہترین ہوتا ہے. ہم سنگل ڈبل میں چلاتے ہیں تو مزہ نہیں آتا گاڑی چلانے میں. ٹھیک ہے، کیونکہ وہ ظاہر سی بات ہے اتنا جی ویٹ جی ہوتا ہے بہت تو اس ہیوی ہو کو- جاتا ہے وہ. ٹھیک ہے، زبردست ہو گیا. اس کے بعد 125 cc میں اب آ جاؤ. اچھا تو اس میں بھی ورائٹی ہمارے پاس موجود ہے، جی امپورٹڈ بتائیے. میں بھی ہے، پاکستانی میں بھی ہے. 125 کا اچھا یہ 125 کے، جی جی یہ 125 کا 8 پلائی ہے. ٹھیک یہ ہے. 6 پلائی ہے. یہ 6 پلائی نائلون ربر ہے، پینتر ایکسپورٹ کوالٹی جو انہوں نے فرسٹ ٹائم لانچ کیا ہے. بہت اچھی کوالٹی میں بنایا ہے ٹھیک ہے. پینتر نے، کنگ 56 پلس. اور اس کے 356 علاوہ پلس. آپ کو اچھا ان کا ریٹ کیا کیا سر یہ بھی ساتھ بتائیے. سر اس کے ریٹ ہیں اپنا 3800 روپے، 3800 3200 اور اس کے ہیں 4000 روپے. 4000 روپے. ہاں جی یہ ابھی کے ریٹ ہیں، نہ ریٹوں کی کوئی پابندی نہیں ہو سکتی، بڑھ بھی سکتے ہیں کم بھی ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. جی اچھا اس کے علاوہ سر کیا کیا ہے؟ اس کے علاوہ 150 میں آ جاؤ آپ. 150 کا ٹیوب لیس ٹائر، اچھا سروس یہ کمپنی ٹیوب کے. لیس ٹائر ہے 150 کا. جی جی سروس کمپنی کے ایکسپورٹ کوالٹی کے ٹائر ہے، 4 پیٹرن میں. ٹھیک ہے. تو یہ اپنا یہ 7000 روپے کا، یہ 7000 روپے کا، یہ 6500 روپے کا اور یہ 8000 روپے کا. اچھا یہ سب سے مہنگا ہے. جی اس کے علاوہ ڈارسن کمپنی کا ہے، ٹھیک ہے. 7000 روپے کا. سیٹ اچھا اس میں بھی سر کوئی 6-8 پلائی یا 4 پلائی یہ ہوتا ہے؟ ہوتے ہی 6 پلائی کے ہیں. یہ ہوتے ہی 6 اتنی پلائی بڑی بائک ہے، 4 پلائی تو بنا ہی نہیں سکتا نا. ٹھیک ہے. اگر سے 4 پلائی کا ٹائر بنا بھی تو کامیاب نہیں ہوگا. ٹھیک ہو یہ گیا. سیٹ میڈ ان سری لنکا ہے، 13000 روپے کا. یہ لوٹس میڈ ان سری لنکا ہے، 13500 روپے کا. یہ لوٹس میڈ ان سری لنکا اونلی آف روڈ ٹائر ہے، تو یہ 12500 روپے کا. یہ اسٹریٹ پیٹرن ہے، یہ 11000 روپے کا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ یہ لوٹس میں آ گیا جینین سائز جو 150 میں لگا ہوا ہوتا ہے، یہ ہے 9500 روپے کا. یہ سوالو انڈونیشیا ہے، یہ ہے 10500 روپے کا. اس کے علاوہ یہ آ گیا ٹیوب والا ٹائر پینتر ٹریکر 100-90-18، یہ ہے 6300 روپے کا. اور اس میں 90-90-18 آپ کو ملے گا 4500 روپے کا. ٹھیک ہے. اچھا یہ سارے یہی لگے ہوئے ٹیوب جی والے. یہ 110 کے آ گئے، سوزوکی GD 110 کے ٹیوب لیس ٹائر. یہ ٹیوب لیس ہے؟ جی جی یہ ٹیوب لیس ہے. یہ ڈائمنڈ کمپنی کا ہے، 5000 روپے کا ہے. اور یہ اپنا امپورٹڈ ہے، 7000 روپے کا. یہ سیٹ میڈ ان سری لنکا ہے، 10000 روپے کا. اس کے علاوہ لوٹس میڈ ان سری لنکا بالکل کرنٹ اسٹاک میں آیا ہوا ہے، 2023 11واں مہینہ. اسٹیل ٹائر ہے، 6 پلائی کا. ٹھیک ہے. اور بالکل اسموتھ ٹائر ہے، ربڑ اسموتھ ہے. کبھی جو ہے نا یہ اسکرٹ نہیں کرے گا، کبھی بائک کو اچھالے گا نہیں. ایک جی آ گیا 110 cc کا نا ٹیوب لیس ٹائر لوٹس کمپنی کا، میڈ ان سری لنکا، 6 پلائی اسٹیل بیلٹڈ، 2023 11واں مہینہ. بالکل سافٹ ٹائر ہے، ٹورنگ کے لحاظ سے بھی ہے، سٹی رائڈ کے لیے بھی ہے. اس کو آؤٹ آف سٹی بھی آپ بے فکر ہو کے چلا سکتے ہو، سٹی رائڈ پہ بے فکر ہو کے چلا سکتے ہو. یہ نہ آپ کی بائک کو اچھالے گا، نہ بائک پہ اسکرٹ کرے گا. اور 1 ایئر اس کی کمپنی گارنٹی ہوتی ہے. اگر سے ٹائر پھول جائے، تار ٹوٹ جائے، پلائی چھوڑ دے، آج کیا چینج ہو جائے گا. چینج ہو جائے گا. اس میں کوئی چارجز کٹیں گے نہیں؟ نہیں کوئی چارجز نہیں کٹتے. زبردست ہو گیا. یہ آ گیا 150 کا فرنٹ ٹائر نا، سارے ٹیوب لیس، جس میں یہ یاما YBR G میں بھی یوز ہو سکتے ہیں، CB 150 میں بھی ہو جائیں گے، اور GS 150 میں بھی یوز ہوتے ہیں. اب اس میں مختلف پیٹرن بھی ہیں، مختلف کوالٹیاں ہیں. جیسے یہ جو ہے نا گاڑی میں لگ کے آتا ہے 275-18، لوگ اس پہ ٹیوب لیس ٹائر کنورٹ کرتے ہیں، لگاتے ہیں 90-90-18. تو یہ 90-90-18 میں ٹیوب لیس ٹائر آ گیا. یہ 90-90-18 میں ٹیوب لیس ٹائر آ گیا. یہ 90-90-18 ڈارسن آ گیا جو CB 150 یاما YBR G میں بہترین یوز ہوتا ہے. ڈوئل اسپورٹ، کچے پکے دونوں روڈوں کے لحاظ سے ہوتا ہے. یہ سیٹ کا جو ہے نا فرنٹ ٹائر آ گیا، ٹھیک ہے. جس میں یہ اس کا 100-90-18 میں نے آپ کو بیک چیک دکھایا ہے. یہ اس کا فرنٹ آ گیا. اچھا اس کی کیا پرائز ہے سر؟ سر اس کی پرائز ہے 10,000 روپے. اور اس کا جو بیک ٹائر ہے اس کے پرائز اس سے اوپر ہوتے ہیں. ظاہر سی بات ہے یہ وہی لوگ رکھتے ہیں جو زیادہ مطلب لانگ روٹ پہ بالکل ایسے ہوتے ہیں، ٹورنگ کے لحاظ سے ہوتا ہے. اور 150 تقریباً لوگ وہی رکھتے ہیں کہ جو ہے نا جن کی رننگ کی ٹورنگ کے لیے ہوتا ہے. ٹھیک ہے. بہت کم لوگ ہوتے ہیں جیسے جو ہے نا سٹی رائڈ پہ یوز کرتے ہیں. 150 یاما YBR CB 150 تقریباً ٹورنگ کے لحاظ سے ہوتا ہے. ٹھیک ہے.